حضرت عمر فاروق وہ عظیم صحابی ہیں کہ دنیا میں آپ کا نام مبارک عمر ہے، آسمانوں میں آپ کے نام کو فاروق کے نام سے پہچانا جاتا ہے، آسمانی کتاب تورات شریف میں آپ کا نام حق بات کہنے والے ہے، انجیل شریف میں آپ کا نام نام نامی کیا ہے کافی، اور جنت میں آپ کا نام اقدس سراج ہوگا۔ سبحان اللہ، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ عظیم صحابی مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے، 40 کا عدد ان کی وجہ سے پورا ہوا، اور آپ کو مراد رسول بھی کہا جاتا ہے۔ آپ کا عدل و انصاف بے مثال تھا، اس لیے اعدل الاصحاب کہلاتے تھے، صحابہ میں سب سے بڑھ کر عدل کرنے والے۔ حضرت عمر 63 سال اس دنیا میں تشریف فرما رہے، اور وہ دور مسلمانوں کا سنہرا دور تھا۔ آپ کا انداز حکومت، آپ کا عدل و انصاف، آپ کا مبارک اخلاق و کردار، خوف خدا، تقوی و پرہیزگاری، عاجزی اور انکساری، رحم دلی، قیامت تک کے لیے آنے والے مسلمانوں کے لیے ایک شاندار نمونہ ہے۔ آپ کو پتہ ہے آج بھی دنیا کی بڑی بڑی سپریم کورٹس میں، بلکہ یورپ کے امریکہ کی عدالتوں میں بھی عمر لا پڑھایا جاتا ہے۔ حضرت عمر نے اس دنیا میں بہت سارے کام پہلی بار کیے، آپ نے گورنر کی پوچھ پرچھ کا نظام آپ نے کیا، عدالتوں کا نظام آپ نے سب سے پہلے بنایا، اور بھی بہت سارے کام ایسے تھے جو آپ کے دور خلافت میں آگے بڑھے۔